رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کتنے خوش نصیب ہیں جنت کے جو دروازے ہیں ان میں سے ایک دروازہ باب الریان ہے، یہ صرف ان کے لیے ہے جو روزہ رکھتے ہیں، اور اس دروازے سے داخل ہوں گے دروازہ بند کر دیا جائے گا، کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا، اور جس دروازے سے داخل ہو کے پی لے گا پانی اس کو زندگی باقی، جو سدا بہار زندگی ہے، نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اس میں کبھی اسے پیاس نہیں لگے گی۔ اللہ عز و جلال ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایم اللہ، اللہ کی قسم وہ خوش نصیب ہے لوگ جن کی زندگی میں رمضان آ گیا، لیکن اگر کوئی روزہ نہیں رکھتا تو صحیح ترغیب اور سلسلہ صحیحہ کی روایت 3951 یاد رکھے، مت سمجھے کہ مجھے فلاں کے فتوے کا فائدہ ملے گا، فلاں نے یہ کہہ دیا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میں سویا ہوا تھا، فرشتے آ کے مجھے لے گئے، معراج کی سیر کروائے اور مجھے کہنے لگے اصعد، اس پہاڑی پہ چڑھیے۔ میں جب پہاڑ کے اوپر چڑھا، فَإِذَا أَنَا بِصَوْتٍ شَدِيدٍ، میں نے چیخو پکار سنی، فَقُلْتُ مَا هَذِهِ الْأَصْوَاتِ، میں نے کہا یہ چیخو پکار کس بات کی ہے؟ قَالَ هَذَا عُوَاءُ أَهْلِ النَّارِ، یہ جہنمیوں کی چیخو پکار ہے۔ پھر مجھے وہاں سے آگے لے کے آئے، میں نے دیکھا ایسے لوگوں کو، فَإِذَا أَنَا بِقَوْمٍ معلقین بعراقیہم مشققتا اشداقہم، میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جن لوگوں کو الٹا لٹکایا ہوا تھا اور ان کی باچھیں چیری ہوئی تھیں، تسیل اشداقہم دما، اور ان کی باچوں سے خون بہ رہا تھا، الٹے بھی لٹکائے ہوئے اور ان کی باچھیں چیری ہوئی تھی اور خون بہ رہا تھا۔ میں نے پوچھا یہ کون سے لوگ ہیں؟ کہا ہؤلاء الذین یفطرون قبل تحلۃ صومہم، یہ لوگ ہیں، یہ وہ بد نصیب ہیں جو وقت سے پہلے ہی روزہ افطار کر لیتے ہیں۔ جو وقت سے پہلے روزہ افطار کرتا ہے وہ الٹا لٹکایا جائے گا، اس کی باچھوں کو چیرا جائے گا، اس سے خون بہرا ہوا اللہ کے رسول نے دیکھا، تو جو روزہ رکھتا ہی نہیں اس کا کیا بنے گا۔ اس لیے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ، پتہ چل جاتا کہ فلاں نے روزہ نہیں رکھا، کوڑے لگاتے تھے۔ کن کو؟ ان لوگوں کو جن کو اللہ نے توفیق بھی دی، زندگی بھی دی، بالغ بھی ہو گئے اور پھر بھی روزہ نہیں رکھتے۔ کہا ہم تو کننا نصوم الصبیان، ہم تو بچوں کو بھی روزہ رکھواتے، بچے حالانکہ برداشت نہیں کر پاتے تو ہم ان کے لیے روئی کے کھلونے بناتے اور اس طرح کھیلیں تاکہ شام تک وہ روزے کو نبھا سکیں۔ تو روزہ نہ رکھنے والا بہت بڑا محروم ہے، جو جان بوجھ کے روزہ چھوڑ دیتا ہے اور اللہ نہ کرے کوئی کہہ دے کہ مجھے روزے کی ضرورت نہیں ہے، میں نہیں رکھوں گا، تو یہ شخص تو کافر ہو جاتا ہے۔ اللہ عز و جلال ہم سب کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا۔